أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میں آپ سے یہ عرض کر چکا تھا کہ اس سورہ مبارکہ میں اس کا جو اصل عمود ہے وہ ہے التذکیر بایام اللہ، اور اس کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ انباء و رسل پر مشتمل ہے. اس اصطلاح کو میں چاہتا ہوں کہ آپ سمجھ لیں. قرآن حکیم میں نبیوں کا ذکر آتا ہے تو اس کا عام انداز کچھ اور ہوتا ہے، ان کے ذاتی محاسن، ان کی سیرت کے اچھے پہلو نمایاں کرنا، ان کی شخصیتوں کی، ان کا تقویٰ، ان کا مقام، ان کا استقامت. اور جب رسولوں کا ذکر ہوتا ہے تو خاص طور پر اس میں ہوتا ہے کہ جس قوم کی طرف بھیجے گئے اس نے پھر کیا رد عمل ظاہر کیا، اس کا نتیجہ کیا نکلا، قومیں ہلاک ہوئیں. تو پہلی قسم کی جو معاملہ ہے اسے ہم کہہ سکتے ہیں قصص النبیین، نبیوں کے حالات. اور قرآن حکیم کی ایک سورت جو ہے اس معاملے میں بہت ہی اہم ہے، پوری کی پوری جو ہے ایک نبی کے حالات پر مشتمل، سورہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. اس میں ایسی کوئی بات نہیں آ رہی کہ حضرت یوسف نے کہا ہو کہ مجھے مانو، نہیں مانو گے تو تم پر عذاب آئے گا، اور پھر عذاب آیا ہو اور قوم کو ہلاک کر دیا ہو، کوئی ایسی بات نہیں. لیکن ایک ہے انباء الرسل، رسولوں کے حالات جن کو بھیجا گیا قوموں کی طرف تعین کے ساتھ، اور اب پھر وہ اللہ کی عدالت بن کر آئے کہ اگر مانو گے تو خیریت ہے، نہیں مانو گے تو ہلاک کر دیے جاؤ گے. ان کو کہتے ہیں انباء الرسل، نبا کی جمع انباء. عام طور پر چھ رسولوں کے حالات قرآن مجید میں تکرار کے ساتھ آئے ہیں. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ رسول صرف یہ چھ ہیں، بلکہ یہ چھ رسول وہ ہیں کہ جن سے اہل عرب واقف تھے. یہ تمام اسی جزیرہ نمایاں عرب کے اندر آئے ہیں. جزیرہ نمایاں عرب کا نقشہ اپنے ذہن میں لے آئیے کہ جو پیننسولا ہے، عربین پیننسولا، نیچے سے چوڑا ہے، یمن سے لے کر حضر موت وغیرہ کی طرف بہت چوڑائی ہے، لیکن پھر یہ شمال کی طرف دونوں طرف سے، مشرق سے بھی شمال مغرب کی طرف جا رہی ہے یہ خلیج فارس یا خلیج عربی جو بھی آپ اسے کہیں، پرشین گلف. اور ادھر یہ جو جا رہا ہے ریڈ سی، یہ ریڈ سی جو ہے اوپر جا کر پھر دو کھاڑیوں میں تقسیم ہو جاتا ہے، ایک خلیج سویس ہے اور ایک خلیج عقبہ ہے. اگر آپ اس کو، یہ جو جا رہی ہے پرشین گلف اور ادھر سے جو گلف آف عقبہ ہے، ان کو اگر سیدھی لائن کھینچ دیں تو یہ اوپر جا کر مل جاتی ہے ایک جگہ پر، یہ کوہستانی علاقہ ہے کردستان، آج اسے ہم کردستان کے نام سے جانتے ہیں. یہ جو ٹرائنگل بن گئی، بیس پورا جزیرہ نمایاں عرب کا اور ادھر سے مشرقی ساحل اس کا گلف کے ساتھ ہوتے ہوئے، اور پھر وہ لائن جو آپ نے کھینچی ہے جو جا کر اوپر مل گئی کردستان میں، ادھر سے وہ ریڈ سی چلا آ رہا ہے بحرہ قلزم، اور اس میں سے دو کھاڑیوں میں سے جو مشرقی کھاڑی ہے خلیج عقبہ، اس کو لے کر سیدھا اگر آپ نے جوڑ دیا تو ٹرائنگل جو بنی ہے، اس ٹرائنگل پر وہ تمام اقوام تھیں کہ جن کی طرف اللہ تعالیٰ نے ان چھ رسولوں کو بھیجا ہے کہ جن کا ذکر قرآن میں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جزیرہ نما عرب تو جزیرہ نما کہلاتا ہی ہے، لیکن اس کے اوپر بھی اس ٹرائنگل کے اندر جو دو ملک آتے ہیں، ان میں سے ایک کا نام عراق ہے، ایک کا عرب، ایک کا شام ہے، لیکن اصل میں یہ بھی ملک عرب ہی کے حصے ہیں، عراق عرب، شام عرب اور الجزیرہ. یہ جزیرہ کہلاتا ہے جزیرہ نما جو نیچے ہے، اور پھر عراق عرب مشرق میں، شام عرب. اب اس میں نوٹ کیجئے کہ سب سے پہلے رسول جن کا قرآن ذکر کرتا ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے. اندازہ یہ ہے، واللہ عالم ان چیزوں کو یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، کہ یہ حضرت آدم کے تقریباً 2000 سال بعد ہیں. اور یہ جو ٹرائنگل کا ایپیکس ہے اوپر کا قلعہ، یہاں یہ قوم آباد تھی جہاں حضرت نوح علیہ السلام بھیجے گئے. اس وقت تک نسل انسانی صرف یہی تھی، اور پوری دنیا میں کبھی نسل انسانی پھیلی نہیں تھی. اس علاقے میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم تھی یا پوری نسل انسانی تھی، وہاں حضرت نوح علیہ السلام بھیجے گئے، وہیں وہ عذاب آیا. اسی پر اوپر چل کر جو ہے وہ پہاڑی بھی ہے، ارارات کی پہاڑی جو ہے، جو کوہ جودی، جس پر کے جا کر ان کی کشتی ٹکی ہے. جب پوری قوم ان کی ختم کر دی گئی، حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت پر وہ ایمان نہیں لائے اور پوری کی پوری قوم کو ہلاک کر دیا گیا، صرف چند لوگ بچے، تو اب ان کے تین بیٹوں سے نسل انسانی چلی.
ایک بیٹا جو سام ہے وہ جنوب کی طرف اتر گیا عراق اور عراق کی طرف، یہ حضرت سام کی نسل کی اب یہ گویا کہ یہ مرکز بن گیا، اور اسی سے سامی قومیں وجود میں آئی. ان سامی قوموں ہی میں سے ایک قوم عاد ہے کہ جو جزیرہ نما عرب کے بالکل جنوب میں چلا گیا، جو اس وقت بڑا سخت ریگستان ہے، بہت ہی یعنی انتہائی خوفناک قسم کا ریگستان، لیکن اس زمانے میں یہ بڑا سرسبز و شاداب علاقہ تھا. یہاں قوم عاد عاد آباد تھی، ان کی طرف حضرت ہود بھیجے گئے. حضرت ہود کی دعوت کو اس قوم نے رد کیا تو یہ بھی ہلاک کر دی گئی. ان کے بچے کچھے لوگ اور حضرت ہود جو ہے پھر وہاں سے نقل مکانی کر کے اس ٹرائنگل کا جو مغربی جو سائڈ ہے اس کے ساتھ ساتھ ہو کر سمود کا علاقہ جو ہے وہ جزیرہ نما عرب کا شمال مغربی گوشہ ہے، خلیج عقبہ سے نیچے اور مغربی ساحل کے ساتھ ساتھ یہ سمود کا علاقہ ہے. یہاں حضرت صالح علیہ السلام بھیجے گئے اور ان کی قوم بھی پھر ہلاک ہوئی. ان کے مسکن اب بھی موجود ہیں پہاڑوں کے اندر، کھدے ہوئے ان کے جو محل تھے، بڑے بڑے ہال، وہ آج بھی موجود ہیں. میں خود بھی ان کو دیکھ کر آیا ہوں. ان سے پھر اوپر ذرا چلے تو خلیج عقبہ کے داہنی طرف وہ قوم آباد تھی کہ جن کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا گیا ہے. یہ ہے وہ علاقہ ان کا کہ جن کو الی مدینہ اخاہم شعیب، مدین کا علاقہ ہے. اس سے ذرا آگے چلتے ہیں تو ڈیڈ سی آ جاتا ہے، اور یہ ڈیڈ سی کے ساتھ وہ اس کے ساحل پر وہ شہر آباد تھے صدوم اور آمورا کہ جہاں حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے. تو گویا کہ یہ ساری اقوام جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ اسی ٹرائنگل پر ہیں، سوائے ایک جو قوم فرعون ہے، وہ ذرا اس ٹرائنگل سے ہٹ کر سرائی پینسلا سے باہر نکل کر مغرب کی طرف وہ مصر میں بھیجے گئے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس. یہ نقشہ ذہن میں رکھ لیجئے. زمانی اعتبار سے یہ کہ حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں، پھر حضرت ہود، پھر حضرت صالح، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بعثت ہوئی ہے، لیکن ان کا معاملہ انبیاء الرسل کا نہیں ہے بلکہ قصص النبیین کے انداز میں قرآن میں بیان ہوا ہے. ان کے بتیجے ہیں جو حضرت لوط علیہ السلام، ان کو بھیجا گیا ہے. یہ جو عبورہ اور صدوم کی بستیاں تھیں انہی کے ایک بیٹے تھے مدین، جن کی اولاد میں حضرت شعیب کی بعثت ہوئی ہے. انہی کے بیٹے حضرت اسماعیل تھے جن کو آباد کیا ہے حجاز میں، اور حجاز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے. انہی کے بیٹے حضرت اسحاق تھے جن کو آباد کیا فلسطین میں. ان کے بیٹے حضرت یعقوب تھے جن سے بنی اسرائیل کی نسل چلی ہے. یہ سارا اپنا ذہن میں رکھیے. اب چلیے. لقد ارسلنا نوحا الی قوم، ہی ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی طرف. فقال، تو اس نے کہا، یا قوم اعبد اللہ، اے میری قوم کے لوگو اللہ کی پرستش اور بندگی کرو. ما لکم من الہ غیر، تمہارا کوئی معبود اس کے سوا نہیں ہے. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، مجھے اندیشہ ہے تم پر کسی بڑے دن کے عذاب کا، یعنی اگر باز نہ آئے اپنے شرک سے اور مشرکانہ افعال سے تو بڑا عذاب آئے گا. قال البلاء من قومه، تو اس کی قوم کے سرداروں نے کہا، انا لنراک فی ضلال مبین، ہمارا تو خیال ہے کہ تم کہیں بھٹک گئے ہو، گمراہ ہو گئے ہو، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے. قال یا قوم لیس بی ضلالۃ، انہوں نے پھر کہا نرمی کے ساتھ، ہے میری قوم کے لوگوں مجھے، میں بہکا نہیں ہوں، میں بھٹکا ہوا نہیں ہوں، میرا جو ہے دماغ چل نہیں گیا ہے. ولکنی رسول من رب العالمین، بلکہ میں تو رسول ہوں تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے، اس نے مجھے اس خدمت پر معمور کیا ہے کہ میں تمہیں خبردار کروں. ابلغکم رسالات ربی، میں تو تمہیں پہنچا رہا ہوں اپنے رب کے پیغامات. وانصح لکم، اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہاری بھلائی چاہتا ہوں، آنے والے عذاب سے تمہیں بچانے کی فکر کر رہا ہوں. وَعَلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور مجھے اللہ کی طرف سے وہ کچھ چیزیں معلوم ہیں جو تمہیں معلوم نہیں ہیں. جو دن آنے والے ہیں وہ اس کا مجھے تو اندازہ ہے کتنی بڑی تباہی آنے والی ہے. اب عجب تم، کیا تمہیں بہت تعجب ہو گیا؟ انجاکم ذکر من ربکم، کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک یاد دہانی آ گئی ہے. اعلیٰ رجل منکم، تم ہی میں سے ایک فرد کے اوپر اللہ نے وحی بھیج دی، میں تم ہی میں سے ہوں، تمہاری قوم کا فرد ہوں. لینذرکم، تاکہ وہ تمہیں خبردار کر دے. ولتتقوا، اور تاکہ تم بچ سکو. ولعلکم ترحمون، اور تاکہ تم پر رحم کیا جائے. فکذبوہ، تو انہوں نے اسے جھٹلا دیا. فانجیناہ والذین معہ فی الفلک، تو بچا لیا ہم نے اس کو اور جو اس کے ساتھی تھے. اور یہ بعد میں معلوم ہوگا بہت ہی کم لوگ تھے جو ایمان لائے 950 برس کی دعوت کے باوجود. ہم نے ان کو بچا لیا کشتی میں. وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور غرق کر دیا ان کو جنہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا تھا، جھٹلایا تھا. اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا عَمِينَ، یقیناً وہ اندھے لوگ تھے. ایسی قوم تھی کہ جن کی آنکھیں جو ہیں وہ اندھی ہو گئی تھیں. اب یہ دوسری قوم ہے، قوم نوح ہی میں سے بچے ہوئے ان کے تین بیٹوں میں سے حضرت
سام کی اولاد میں عاد ایک بڑی شخصیت ابھری، اس سے پھر ایک پوری قوم وجود میں آئی. وَإِلَىٰ عَادٍ نَخَاهُمْ هُودًا، اور قوم عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، وہی بات انہوں نے کہی ہے، میری قوم کے لوگ اللہ کی بندگی کرو، تمہارا کوئی الہ کے سوا نہیں ہے. افلا تتقون، تو کیا تم ڈرتے نہیں ہو، باز نہیں آتے ہو. قَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ، کہا اس کے قوم میں سے جن سرداروں نے انکار کیا تھا، کفر کیا تھا، اِنَّا لَنَرَاكَ فِي سَفَاهَةٍ، ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ تم کسی بے عقلی میں، حماقت میں مبتلا ہو گئے ہو. وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور ہمارا گمان یہ ہے کہ تم جو کچھ کہہ رہے ہو جھوٹ کہہ رہے ہو، کوئی وحی وغیرہ تم پر نہیں آئی ہے. قَالَ يَا قَوْمِ لَيْسَ بِي صَفَاهَةٌ، انہوں نے پھر اسی انداز میں کہا، میری قوم کے لوگوں سنو سمجھو، مجھ پر کوئی حماقت جو ہے وہ مسلط نہیں ہوئی ہے. وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِّن رَبِّ الْعَالَمِينَ، میں رسول ہوں تمام جہانوں کے پروردگار کی جانب سے. اُبَلِّغُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي، میں تو اپنے رب کے پیغامات تمہیں پہنچا رہا ہوں. وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ أَمِينٌ، میں تمہارا خیر خواہ ہوں، امانت دار ہوں، وہی بات جو اللہ کی طرف سے آ رہی ہے تمہیں پہنچا رہا ہوں. اب عجب تمن جاکم ذکر من ربکم علی رجل منکم، کیا تمہیں بہت تعجب ہے اس بات پر کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ذکر اور یاد دہانی اور نصیحت آ گئی ہے تم ہی میں سے ایک شخص کے اوپر. لینذرکم، تاکہ وہ تمہیں خبردار کر دے. واذکروا، اور ذرا یاد کرو، اس جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح، جبکہ اللہ نے تمہیں قوم نوح کی بربادی کے بعد ان کے نائب بنا دیا، ان کے جانشین بنا دیا. قوم نوح کی سطوت ختم ہوئی، اس کے بعد تمہیں اللہ نے عروج عطا فرمایا. وزادکم فی الخلق بسطت، اور تمہیں تخلیق میں، خلق میں تمہیں بڑی کشادگی دی. یہ بڑے قداور لوگ تھے، بہت جسیم لوگ. اس شداد جس کی جنت مشہور چلی آتی تھی، اب اس کے بھی سراغ نکل آیا ہے. اسی جو ساؤدرن صحرا ہے اس عربین پیننسولا کا، اس میں اس بڑی باریک ریت ہے وہاں پر کہ جس میں کوئی چیز ٹک نہیں سکتی، جو چیز بھی اوپر جائے گی وہ دھس جائے گی اندر. موٹی موٹی ریت ہوتی ہے تو وہ اوپر کسی چیز کو سنبھال لیتی ہے، اور اس کی تہ میں اب جو ہے سیٹلائٹس وغیرہ کے ذریعے سے جو دیکھا جا رہا ہے. تو وہ شہر جس میں 30 اس کے برج تھے، اس کے فصیل کے، تو جنت شداد جو مشہور ہے اب وہ اس کا سراغ لگایا جا چکا ہے، وہ دفن ہے اسی صحرا میں اور بہت نیچے ہے زمین کے. شداد وہ آج ہی کے قوم کا ایک بادشاہ تھا. تمہارے جسم کے اندر تمہیں وسعت دی ہے، پھیلاؤ دیا ہے. فَاذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تو اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. قَالُوا أَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللَّهَ وَحْدَهُ، ہوتا کیا تھا کہ جب ان میں زوال آتا تھا، خرابی آتی تھی، گمراہی آتی تھی، تو اللہ واحد کے ساتھ اور چھوٹے چھوٹے معبود، کوئی اپنے اولیاء اللہ ہیں، کوئی اور ہیں، ان کے نام پر بت بنا لیے ہیں، ان کی تصویریں بنا لی ہیں، ان کی قبروں کو پوجنا شروع کر دیا ہے، کوئی اور من گھڑت دیوی دیوتا گڑھ لیے ہیں. تو اب اس کے بعد آ کے جب رسول آتا تھا، پھر کہتا تھا کہ تم کس حماقت میں مبتلا ہو گئے ہو، یہ خدا واحد کی بندگی کرو. تو وہ کہتے تھے قالوا اجئتنا لنعبد اللہ وحدہ، اے ہود کیا تم آئے ہو ہمارے پاس کہ ہم صرف اللہ کی بندگی کریں جو اکیلا ہے. ونذر ما کان یعبد آباؤنا، اور چھوڑ دیں ہم ان کو جن کو پوچھتے تھے ہمارے آبا و اجداد. فاتنا بما تعدنا، تو لے آؤ جس کی تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو، عذاب سے ڈراتے ہو، لے آؤ عذاب. ان كنت من الصادقين، اگر تم سچے ہو. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس، انہوں نے فرمایا کہ تم پر تو تمہارے رب کی طرف سے گویا کہ عذاب واقع ہو ہی چکا ہے، اتنا یقینی ہو چکا ہے تمہاری اس ہردرمی کی وجہ سے. وغضب، اور اللہ کا غضب جو ہے تم پر مسلط ہو چکا ہے. اتجادلونني في اسماء سميتموهات وآباؤكم، کیا تم مجھ سے جھگڑ رہے ہو ان ناموں کے بارے میں جو تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے رکھ لیے تھے. یہ کس بلا کا نام ہے؟ لات اور منات اور عزا اور حمل، کون ہے یہ؟ کیا ان کی حقیقت ہے؟ کیا سند ہے؟ یہ نام ہے، یہ تو گویا کہ اس وقت کے معبودوں کے نام کچھ اور ہوں گے. اور تجادلونني، کیا تم جھگڑ رہے ہو مجھ سے؟ فی اسمائن، کچھ ناموں کے بارے میں. سمیتموہا، جو رکھ لیے ہیں تم نے، انتم تم نے بھی، وآباؤکم تمہارے باپ دادوں نے. ما نزل اللہ بها من سلطان، اللہ نے اس کے لیے کوئی سند نہیں اتاری. فانتظروا انی معکم من المنتظرین، تو ٹھیک ہے کرو انتظار، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں. یعنی کب تک اللہ تمہیں مہلت دیتا ہے اور کب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب استیصال آ جاتا ہے. فانجیناہ والذین معہ، تو ہم نے بچا لیا اس کو اور جو لوگ اس کے ساتھ تھے اہل ایمان. برحمت منا، اپنی رحمت سے. وقطعنا دابر الذین کذبوا بآیاتنا، اور ہم نے جڑ کاٹ دی اس قوم کی، ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا. 7 دن اور 8 راتوں تک
یہ ایک مسلسل ایسی تیز آندھی چلی ہے جس نے اٹھا اٹھا کر پٹک کر مارا ہے ان کو، اور یہ سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ حضرت ہود اور ان کے ساتھی جو وہاں سے ہجرت کر کے چلے گئے تھے، جب بھی عذاب الہی آنا ہوتا تھا پھر ہجرت کا حکم آ جاتا تھا۔ وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ، اور نہیں تھے وہ ایمان لانے والے۔ وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اب یہیں سے جنوبی علاقے سے یہ حضرت ہود اور ان کے ساتھی یہاں سے نکلے ہیں اہل ایمان، اور یہ جزیرہ نما عرب کے جو ہے شمال مغربی کونے میں جا کے آباد ہو گئے ہیں۔ یہ ہجر کا علاقہ کہلاتا ہے اور یہ علاقہ ثمود کا ہے۔ وہاں جا کر پھر ان میں ایک اور شخصیت زبردست ثمود، کوئی بڑے سردار ابھرے جن کے نام سے یہ قوم ثمود مشہور ہو گئی۔ وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، قوم ثمود کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی صالح کو۔ قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، وہی بات انہوں نے کہی، اب میرا خیال ہے کہ ہر دفعہ ترجمہ نہ کروں۔ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک خاص نشانی آ گئی ہے، یعنی وہ جو اونٹنی کا معجزہ تھا حضرت ہود کے بارے میں اور حضرت نوح کے بارے میں، کسی معجزے کا ذکر قرآن میں نہیں ہے۔ معجزے کا ذکر سب سے پہلے حضرت صالح کے بارے میں آتا ہے۔ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ، تمہارے پاس تو ایک کھلی نشانی آ گئی تمہارے رب کی طرف سے۔ ہٰذِهِ نَاقَۃُ اللَّهِ، یہ اللہ کی اونٹنی ہے، جو تمہاری نگاہوں کے سامنے ایک چٹان سے برآمد ہوئی ہے۔ لَكُمْ آیَةً، یہ تمہارے لیے ایک نشانی ہے۔ فَذَرُوهَا، تو دیکھو اسے چھوڑے رکھو۔ تَأْكُلْ فِي الْأَرْضِ اللَّهِ، وہ اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے جہاں سے چاہے۔ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ، اور اسے کوئی مس نہ کرنا کسی برے ارادے سے، یعنی گزند پہنچانا، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرنا۔ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، تو اگر تم اسے ہلاک کر دو گے تو ایک دردناک عذاب تمہیں آ پکڑے گا۔ وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ عَادٍ، اور یاد کرو جبکہ تمہیں جانشین بنایا قوم عاد کی تباہی کے بعد۔ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ، اور تمہیں جگہ دی زمین میں۔ تَتَّخِذُونَ مِن سُهُولِهَا قُصُورًا، تم اس کے زمین نرم میدانوں میں تو اپنے لیے محل بناتے ہو۔ وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا، اور چٹانوں کو تراش کر بھی اپنے لیے گھر بناتے ہو۔ میدانوں میں تعمیر کرتے تھے، قُصُورًا قصر، جو وہ محل بناتے تھے۔ ظاہر بات ہے ان کا تو اب کوئی نام و نشان نہیں ہے، وہ تو محل جو ہے کبھی کہ کئی ہزار سال پرانی باتیں، حضرت ابراہیم سے پہلے کی ہیں، لگ بھگ یوں سمجھیے کہ 6000 سال قبل کی بات ہے آج سے، اور 7000 سال قبل کی بات ہوگی قوم عاد کی، تقریباً اس لیے زمانہ بنتا ہے ان کا۔ تو اس میں فرمایا کہ وہ تو محل تو ان کے ختم ہو گئے۔ تنحتون الجبال بیوتا، پہاڑوں کو جو تراش کے انہوں نے گھر بنائے تھے وہ آج بھی موجود ہیں۔ فَذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ، تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد رکھو۔ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ، اور زمین میں فساد بچاتے مت پھرو۔ قَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ، کہا سرداروں نے اس کی قوم میں سے جنہوں نے استکبار کیا، متکبر تھے، تکبر کیا۔ لِلَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا، ان لوگوں سے جو دبا لیے گئے تھے، غریب لوگ تھے، دبے ہوئے تھے، پسے ہوئے تھے۔ لِمَنْ آمَنَ مِنْهُمْ، ان میں سے جو بھی ان میں سے ایمان لے آئے تھے ان غربا میں سے۔ اَتَعْلَمُونَ أَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّهِ، وہ کہتے تھے بڑے ہی غرور اور تمکنت کے ساتھ اور بڑے استحقار کے ساتھ، کیا تم لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ صالح اللہ کا رسول ہے؟ اَتَعْلَمُونَ أَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّهِ، کیا تم لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ صالح جو ہے یہ واقعی تو اللہ کا بھیجا ہوا؟ قالوا انا بما ارسل به مؤمنون، ان کا ہاں، ہم تو جو کچھ وہ دے کر بھیجے گئے ہیں اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ وہ غربا فقراء جو ہے انہیں جواب دیتے تھے، تو ان کا جواب کیا ہوتا تھا اب ان سرداروں کا؟ قال الذين استكبروا انا بالذي امنتم به كافرون، تو جس چیز پر تم ایمان لائے ہو ہم اس کا کفر کرتے ہیں۔ فَأَقَرُوا النَّاقَةَ، تو انہوں نے کاٹ ڈالا، ہلاک کر دیا، کوچے کاٹ دی اس ناقہ کی۔ وہ ناقہ جو ہے اس کی خوراک بھی بہت تھی، اللہ کی ناقہ تھی، وہ پانی پیتی تھی تو ایک دن کا پورا چشمہ جو ہے وہ پی جاتی تھی سارا۔ طے کر دیا گیا تھا کہ ایک دن تمہارے جو ہیں باقی ڈھور ڈنگر جانور بھیڑے بکریاں پانی پئیں گے، اور ایک دن یہ پوری ایک جو ہے ناقۃ اللہ یہ پانی پیے گی۔ تو یہ آزمائش ان کے لیے ناقابل برداشت ہو گئی، چنانچہ انہوں نے پھر سازش کی اور ان میں سے جو بڑے بڑے سردار تھے انہوں نے ایکا کیا، یہ تفصیل بعد میں آئے گی، اور اس کو اونٹنی کو ہلاک کر دیا۔ فَعَقَرُوا النَّاقَةَ وَأَتَوْا أَمْرَ رَبِّهِمْ، اور اپنے رب کے حکم سے انہوں نے سرکشی کی۔ وَقَالُوا يَا صَالِحُ اتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور یہ اس کو مارنے کے بعد اس کو اونٹنی کو اب انہوں نے چیلنج کے انداز میں کہا، اچھا اے صالح اب لے آؤ جس کا تم نے وعدہ کیا تھا، اگر تم واقعی رسول ہو تو لاؤ، کہاں ہے عذاب؟ ہم نے تو وہ تمہاری اونٹنی جو ہے وہ ہلاک کر دی۔ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ، تو انہیں آ پکڑا ایک زلزلے نے۔ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ، تو وہ پڑے رہ گئے اپنے ان گھروں میں، اپنی بستیوں میں اوندھے،
اوندے پڑے رہ گئے، سب کے سب ہلاک ہو گئے. فتولہ عنہم، تو حضرت صالح نے ان سے پیٹھ موڑی، ان سے رخ موڑا، چلے وہاں سے. فتولہ عنہم وقال یا قوم لقد ابلغتکم رسالت ربی، اور انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، میں نے تو تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا تھا. وَنَصَحْتُ لَكُمْ، اور میں نے امکان بھر تمہاری خیر خواہی کی، کسی طرح تمہاری آنکھیں کھل جائیں، کسی طرح تم ہوش میں آ جاؤ. وَلَٰكِن لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ، لیکن کیا کروں کہ تم تو اپنے جو مخلص ہیں اور نصیحت کرنے والے ہیں ان کو پسند نہیں کرتے. تمہیں تو پسند آتے ہیں وہ لوگ جو تمہیں خوب سبز باغ دکھائیں، بھروں پر چڑھائیں، تمہیں جو ہے تمہارا جوش جو ہے وہ جوش میں تمہارے خون کو لے آئیں، نہ زندہ باد مردہ باد کے نعرے لگوائیں. تمہیں تو پسند وہ لوگ ہیں، وہ بات کہ کوئی شخص تم سے کوئی عقل کی بات کرے، سمجھ کی بات کرے، تمہاری خیر خائی کی بات کرے، تمہیں پسند ہی نہیں. وہ لوتن، اب یہاں نوٹ کیجئے، یہ تین رسول ہیں پری ابراہمک، حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، پری ابراہم، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کے. اور حضرت لوت جو ہے حضرت ابراہیم کے کنٹمپریری ہیں، کیونکہ یہ ان کے بھتیجے ہیں، اور یہ بھی عراق ہی کے رہنے والے تھے، یہ بھی سامی النسل ہیں، یہ بھی سیمیٹک ریس میں سے ہیں، اور ان کے ایک بھتیجے نے ان کے ساتھ ہجرت کی تھی اور وہ ان کے ساتھ رہے ہیں. اللہ نے ان کو بھی رسالت سے سرفراز فرمایا، اور خاص طور پر جو ڈیڈ سی ہے اس کے کنارے پر دو بڑے عظیم شہر اس وقت آباد تھے، صدوم اور آمورا، اور یہ بڑے تجارتی مرکز تھے، اس لیے کہ مشرق سے مغرب کی طرف جو تجارتی قافلے آتے تھے، ایران سے، عراق ہو کر وہ پھر فلسطین اور مصر کی طرف جاتے تھے، تو ادھر سے ہو کر گزرتے تھے. تو گویا کہ ایک طرح کا جو ہے یہ کراس روڈز تھا، یہ علاقہ جو ہے جو یہ کیریوان روٹس کا، اس حوالے سے ان کے لیے بڑی وہ خوشحالی تھی. لیکن یہ کہ اس قوم کے اندر یہاں جو قوم آباد تھی، حضرت لوط ان میں سے نہیں تھے، اس قوم میں سے نہیں تھے، وہ تو آئے تھے حضرت ابراہیم کے بھتیجے، عراق کے رہنے والے، لیکن جو لوگ یہاں آباد تھے ان میں یہ خباثت پیدا ہو گئی تھی جسے سوڈومی کہا جاتا ہے، یعنی یہ کہ مردوں کا آپس میں جنسی اختلاط جو ہے، اس کی وجہ سے یہ ہے کہ ان کے اوپر عذاب آیا ہے. تو یہ ان کی طرف بھیجے گئے ہیں حضرت لوط علیہ السلام. نوٹ یہ کرانا ہے کہ حضرت ابراہیم کا ذکر یہاں بیچ میں سے نہیں کیا گیا، اس کی وجہ کیا ہے، یوں سمجھیے وہ نکال کر اور وہ سورہ انعام میں رکھ دیا گیا ہے، جوڑ دیا گیا ان دونوں صورتوں کو کہ انباء الرسل سب کے سب اس میں جمع ہو گئے. اور چونکہ حضرت ابراہیم کی قوم کے ضمن میں اس طرح کا واقعہ مذکور نہیں ہے، واللہ عالم، لیکن قرآن میں صراحتاً مذکور نہیں ہے، لہذا وہ ایک علیحدہ نوعیت کی شے ہے، وہ قصص النبیین کے ٹائپ کی چیز تھی جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ انعام میں. یہ انباء الرسل چلے آ رہے ہیں، لہذا یہاں حضرت لوط کا ذکر براہ راست شروع ہو گیا ہے، حضرت ابراہیم کا سرے سے ہے ہی نہیں. ان چیزوں کے اندر ایک ربط ہے منطقی. وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، اور ہم نے بھیجا لوط کو جبکہ کہا اس نے اپنی قوم سے، جا کے جہاں آباد ہو گئے تو وہ قوم ہو گئی، لیکن یہ اس قوم سے نہیں تھے خود. اتاتون الفاحشۃ، کیا تم ایک ایسی بے حیائی کا ارتکاب کر رہے ہو، ما سبقکم بها من احد من العالمین، کہ جو تمام جہانوں میں یعنی جہان والوں میں سے تم سے پہلے کسی سے نہیں کی. یعنی یہ کہ انفرادی کوئی فعل کہیں کو ہوتا ہو اور بات ہے، لیکن اس کو ایک اجتماعی پورا قوم کا شعار بنا لینا، کھلم کھلا کرنا، اس پہ کوئی شرمانے کی بجائے اور اکڑنا، وہ یہ ساری چیزیں جو تم کر رہے ہو، تو یہ تو وہ چیز ہے کہ دنیا کی تاریخ انسانی کے اندر شاید اس کی کوئی اور مثال نہیں. اتاتون الفاحشۃ ما سبقکم بها من احد من العالمین انکم لتاتون الرجال شہوتا، تم مردوں کا رخ کرتے ہو شہوت کے ساتھ، من دون النساء عورتوں کو چھوڑ کر، بل انتم قوم مسرفون، تم تو حد سے تجاوز کرنے والے قوم ہو، قانون طبیعت، قانون فطری کے خلاف جا رہے ہو. وما کان جواب قوم ہی، تو نہیں تھا اس کی قوم کا کوئی جواب، الا ان قالوا، سوائے اس کے کہ انہوں نے کہا اخرجوہم من قریتکم، نکالو ان کو اپنی بستی سے، انہم اناس یتطہرون، یہ بڑے پاک باز لوگ ہیں. یعنی جواب تو کوئی نہیں تھا، کوئی دلیل نہیں تھی، کوئی عذر نہیں تھا، یا یہ کہ کوئی معذرت کرتے، کوئی شرماتے. انہوں نے الٹا کہا کہ یہ چونکہ لوط جو ہے یہ اب وہاں پر آباد تھے، ان کی بیٹیاں بھی تھیں، ان کی بیوی بھی تھی، لیکن بیوی جو ہے وہ اسی قوم میں سے تھی، وہیں جا کر کہیں شادی کی ہے، اور وہ اپنی قوم کے ساتھ ہی ملی رہی ہے، اسی لیے وہ جو عذاب جب آیا ہے ہلاکت کا تو وہ بھی ہلاک ہوئی ہے، یہ صرف اپنی بیٹیوں کو لے کر نکلے ہیں وہاں سے. لیکن ان کا کہ یہ جو گھرانہ ہے یہ لوگ بڑے پاک باز بنتے ہیں، ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت برا کام کر رہے ہیں، گویا کہ یہ بہت بڑے پاک ہیں، صاف ہیں، تو انہیں نکالو، ہم گندوں میں ان پاک صاف لوگوں کا کیا کام. اخرجوہم من قریتکم، نکالو انہیں اپنی بستی سے، انہم اناس یتطہرون، یہ تو بڑے نیک اور پاک باز لوگ بنے پھرتے ہیں.
فن جینا ہو تو ہم نے نجات دے دی اس کو اور اس کے گھر والوں کو علم رات سوائے اس کے بیوی کے، کانت من الغابرین وہ ہو گئی رہنے والوں ہی میں، پیچھے رہنے والوں ہی میں، وہ امترنا علیہم مطرا اور ہم نے ان پر ایک بارش بھیجی، پتھراؤ ہوا ہے بہت سخت اور پھر زلزلہ بھی آیا ہے، شہر الٹ گیا ہے اور یہ شہر تقریباً معدوم ہو گئے پھر، اور یہ ڈیڈ سی کے اندر ان کے دفن ہیں سارے کے سارے آثار وغیرہ جو ہیں اس کے ساحل پر یہ تھے، فانظر کیف کان عاقبۃ المجرمین تو دیکھو کیسا انجام ہوا مجرموں کا، وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اور قوم مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب کو، یہ ان کے بھائی اسی قوم میں سے ہیں، یہ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تیسری بیوی ہے قطورہ، ان سے کئی بیٹے تھے حضرت ابراہیم کے، ان میں سے ایک مدین بھی تھے، یہ جا کر آباد ہو گئے خلیج عقبا کے ساحل کے ساتھ ساتھ، تو گویا کہ مشرقی جو ساحل ہے خلیج عقبا کا وہاں یہ قوم آباد تھی، اور ان میں بھی چونکہ وہی کراس روڈ جو ہے وہ جو ٹریڈ روٹس تھے کیروان روٹس جو اوپر سے آتا تھا راستہ فلسطین سے ہو کر اور یمن کو جاتا تھا شمالاً جنوباً راستہ وہ بھی ان کے پاس سے گزرتا تھا، کیروانز آ رہے ہیں جا رہے ہیں شمال سے جنوب، جنوب سے شمال، جو مشرق سے عراق سے ایران سے قافلے آتے تھے اور مصر جاتے تھے یا مصر سے آتے تھے، لہذا یہ جو تھے اس کی اس وقت کی انٹرنیشنل ٹریڈ کے کیونکہ کراس روڈز کے اوپر واقع تھے، لہذا بہت خوشحال ہو گئے، بہت ان کے ہاں بہت وسعت ہوئی مال اور دولت کے اندر، لیکن پھر وہی گندگیاں ان کے ہاں شروع ہو گئیں، تو وہاں حضرت شعیب کو مبعوث کیا گیا، وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اور مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب کو، قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ انہوں نے بھی فرمایا کہ میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی اور پرستش کرو، تمہارا کوئی الہ نہیں اس کے سوا، قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے کھلی دلیل آ چکی ہے، فَأَوْفُوا الْكَيْلَ تو ماپ پورا کیا کرو، اب یہ چونکہ کاروباری یہ لوگ تھے تو اب ان کے ہاں جو خرابی آئی تھی اس میں یہ ہے کہ پیمانہ کم ناپ رہے ہیں، کم تول رہے ہیں، بلکہ یہ بات بھی ذہن میں رکھیے پری ابراہامک جو تینوں قوموں کا تذکرہ قرآن مجید میں آیا ہے، جو قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، ان میں سوائے شرک کے اور کسی خرابی کا تذکرہ نہیں ہے، یعنی ابھی انسانی تمدن اتنا سادہ تھا کہ اور گندگیاں ابھی پیدا نہیں ہوئی تھیں، انسان فطرت کے قریب تھا، ابھی وہ پیچیدگیاں جو تمدن کے ساتھ بڑھتی ہیں اور گندگیاں جو اس کی وجہ سے پھیلتی ہیں وہ نہیں آئی تھیں، لیکن یہ کہ قوم لوط یعنی جس کی طرف حضرت لوط کو بھیجا گیا ان میں یہ سیکشول پرورشن جو سب سے بڑی یہ بنیادی جو خرابی آئی ہے پہلی وہ اس قوم میں آئی، اور نمبر دو جو خرابی آئی ہے وہ مالی معاملات میں دھوکہ اور فریب اور کم تولنا اور کم ماپنا اور لوگوں کا مال ہڑپ کر جانا، یہ ساری چیزیں ہیں جو قوم شعیب کے اندر یعنی قوم مدین کے اندر آئی ہیں، فَأَوْفُوا الْكَيْلَ پیمانہ پورا بھرا کرو، وَالْمِيزَانَ اور تول پورا کیا کرو، وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ اور لوگوں سے ان کے لیے ان کی چیزیں کم نہ کیا کرو، وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا اور زمین کے اس کی اصلاح کے بعد اس کے اندر فساد مت مچاؤ، ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم مومن ہو، وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُوعِدُونَ اور نہ بیٹھا کرو ہر راستے پر ڈرانے اور دھمکانے کے لیے، ڈاکے مارتے تھے، رہزنی کرتے تھے لوگوں سے، ڈرا دھمکا کر قافلوں سے، وہ جگہ ٹیکس جیسے پنجاب میں ہوتا ہے اور بھی جگہوں پر ہوتا ہے وہ وصول کرتے تھے، تو ان کو ڈرایا مت کرو، وَتَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ اور پھر یہ کہ اس کے علاوہ ان سب کے اوپر اب جو مجھ پر ایمان لے آئے ہیں ان کے لیے تم چاہتے ہو کہ انہیں اللہ کے راستے سے روک دو، وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا اور اس کے لیے تم چاہتے ہو کہ کجی تلاش کرو، وَاذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ یاد کرو جبکہ تم کم تعداد میں تھے اللہ نے تمہاری تعداد زیادہ کر دی، فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ اور یہ بھی دیکھو مفسدوں کا کیسا کچھ انجام ہوتا رہا، اس لیے کہ قوم لوط جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ دور تو نہیں تھی، اس کے جو انجام تھے وہ ان کے تاریخی روایات کے اندر موجود تھے، وَإِنْ كَانَ طَائِفَةٌ مِّنْكُمْ آمَنُوا پھر اب اگر تم میں سے ایک گروہ ایمان لے آیا ہے، بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ اس چیز پر کہ جو مجھے دے کر بھیجا گیا، وَطَائِفَةٌ لَّمْ تُؤْمِنُوا اور ایک گروہ وہ ہے جو ایمان نہیں لایا ہے، قوم تقسیم ہو گئی ہے، فَاصْبِرُوا اب یہاں خطاب ہے ایمان لانے والوں سے، تو اے ایمان والو اب صبر کرو، حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ بَيْنَنَا یہاں تک کہ اللہ ہمارے مابین فیصلہ کر دے، وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ اور یقیناً وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، قَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ کہا اس کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے تکبر کی روش اختیار کی، لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا اے شعیب ہم تمہیں اور جو تیرے ساتھ ایمان لائے ہیں انہیں اپنی بستی سے نکال باہر کریں گے
او لتعودن فی ملتنا، یا تم لوگوں کو واپس آنا ہوگا ہمارے ملت میں، جو ہمارا طریقہ تھا، جو ہمارا دین تھا، جو ہمارے رسمیں ہیں، ریتیں ہیں، رواج ہیں، انہیں اختیار کرنا پڑے گا. قال اولو کنا کارہین، حضرت شعیب نے فرمایا تو کیا تم ہم پر جبر کرو گے؟ ہمیں تو پسند نہیں ہے، ہم تو تمہارے اس دین میں، تمہارے طور طریقے میں نہیں جانا چاہتے، ہمیں ناپسند ہو تب بھی تم ہمیں مجبور کرو گے؟ قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا فی ملتکم، اگر ہم تمہاری ملت میں لوٹ آئے تو گویا کہ ہم نے جھوٹ جڑا اللہ پر، میں نے گویا کہ نبوت کا دعویٰ جو کیا تھا وہ جھوٹا تھا، پھر تو میں اپنے دعوے کو خود باطل قرار دے دوں گا، میں نے جو دعویٰ کیا وہ صحیح کیا ہے، میں تمہارے دین میں اور تمہارے ملت میں واپس نہیں آ سکتا. بعد اذ نجانا اللہ منہا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے نجات دے دی ہے، وما یکون لنا نعود فیہا، اور ہمارے لیے قتل ممکن نہیں ہے کہ ہم اس کے اندر اعادہ کریں، لوٹ آئیں، الا ان یشاء اللہ ربنا. اب یہ ہے کہ جو ہر بندہ مومن کو سمجھنا چاہیے کہ خیر پر استقامت کے لیے بھی کبھی بھی یہ نہیں کہنا چاہیے ہرگز میں یہ نہیں کروں گا، اللہ کو اگر کوئی اور ہے میرے لیے، کوئی اللہ کی طرف سے کوئی فیصلہ برا ہے میرے لیے، تو ظاہر بات ہے کہ بات اور ہے، ورنہ یہ کہ میں اپنے بس پڑتے، اپنے ارادے سے، اپنے خیال، اپنے ارادے آزادی کے ساتھ میں یہ کام نہیں کروں گا. لہذا اس امکان کو ضرور، کیا پتہ کل میرا دماغ خراب ہو جائے، بڑے سے بڑے لوگوں کے دماغ خراب ہوئے اور ہو سکتے ہیں، لہذا اس میں بھی کوئی بہت ہی عزم بالجزم والی بات نہیں، بلکہ اللہ کے اوپر ظاہر ہو کہ توکل جو ہے وہ اپنی سمجھ پر، اپنی استقامت پر، اپنے فکر پر، اپنے فلسفے پر نہیں ہے، بلکہ توکل اگر ہے، بھروسہ اگر ہے، تو اللہ تعالیٰ کی توفیق و تحصیر پر. ظاہر بات ہے کہ یہاں کوئی امکان نہیں تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی ذکر کیا، وما یکون لنا نعود فیہا، ہمارے لیے بالکل ممکن نہیں ہے کہ ہم دوبارہ اس میں لوٹ آئیں، الا یشاء اللہ ربنا، ہاں اگر ہمارا رب چاہے. وسع ربنا کل شئین علما، اور ہمارے رب نے تو ہر شے کے علم کا احاطہ کیا ہوا ہے. علی اللہ توکلنا، ہم نے اپنے رب پر، اللہ ہی پر توکل کیا ہے. ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق، اے رب ہمارے فیصلہ فرما دے ہمارے اور ہماری قوم کے مابین حق کے ساتھ. وانت خیر الفاتحین، اور یقیناً تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. وقال الملأ الذین کفروا من قومہ لئن اتبعتم شعیبا انکم اذاً لخاسرون، اور کہا ان لوگوں نے جو وہ سردار تھے ان کی قوم کے، جنہوں نے کفر کیا تھا اس کی قوم سے، ان لوگوں سے جو ایمان لائے تھے، اور ان لوگوں سے کہ جو جن کو حضرت شعیب دعوت دے رہے تھے، لئن اتبعتم شعیباً، اگر تم نے شعیب کی پیروی کی، انکم اذاً لخاسرون، تو تم خسارے والے ہو جاؤ گے. فاخذتهم الرجفۃ، انہیں بھی آ پکڑا ایک زلزلے نے. فاصبحوا فی دارہم جاثمین، تو وہ بھی ہو کر رہ گئے صبح کے وقت اپنے گھروں کے اندر اوندھے پڑے کے پڑے رہ گئے. الذین کذبوا شعیبا کان لم یغنوا فیہا، وہ لوگ جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا تھا، تکذیب کی تھی، ایسے ہو گئے جیسے تھے ہی نہیں، جس کو ہم کہتے ہیں نسیم منسیا، کان لم یغنوا فیہا، ایسے ہو گئے جیسے کبھی یہاں کوئی آباد تھا ہی نہیں. الذین کذبوا شعیبا کانوا ہم الخاسرین، جن لوگوں نے کہ شعیب کی تکذیب کی وہی ہوئے خسارے والے، تباہی والے اور بربادی والے. فتولی عنہم، تو انہوں نے رخ پھیرا اس کی، ان کی طرف سے، یعنی اس بستی کو اب چھوڑ کر وہ چلے. وقالا، اور کہا، یا قوم ابلغتکم رسالات ربی، اے میری قوم کے لوگو، میں نے تو تمہیں پہنچا دیا تھا اپنے رب کا پیغام، اپنے رب کے پیغامات. ونصحت لکم، اور میں نے بس پڑھتے تک جتنی میرے اندر ممکن تھا، میری ہمت تھی، میں نے تمہاری خیر خائی کا حق ادا کیا. فکیف آسا علی قوم کافرین، تو اب کیسے افسوس کروں میں ان قوم، اس قوم پر کہ جو، جس نے کفر کیا ہے. یہ الفاظ بول رہے ہیں کہ شدید افسوس ہے، رنج ہے، غم ہے، اپنے دل کو ڈھارس دے رہے ہیں. فکیف آسا، غم تو ہے، اس لیے کہ نبی بہت شفیق ہوتے ہیں، رحیم ہوتے ہیں، ان کے دلوں کے اندر ابنائے نو کے لیے ہمدردی ہوتی ہے، لہذا وہ اپنی قوم کو جب دیکھتے ہلاک ہو گئی ہے تو اس کے صدمہ تو ہوتا ہے. لیکن یہ کیف آسا، جب میں نے تو جو کچھ میں کر سکتا تھا میں نے کر دیا تھا، تمہیں خبردار کر دیا، تمہیں ہر طریقے سے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے، اب میں کروں تم پر کوئی غم کروں تو کیسے کروں، جبکہ فی الواقع وہ غم ہے. اب یہاں وہ قانون پھر آ رہا ہے جو اس سے پہلے سورہ انعام میں ہم پڑھ چکے ہیں. انبیاء و رسل کے ضمن میں یہ اہم قانون ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی رسول کو بھیجتا تھا کسی قوم کی طرف، تو اس قوم کو کچھ سختیوں میں، کچھ مصیبتوں میں، کچھ تکلیفوں میں مبتلا کرتا تھا، تاکہ عیش میں جو ہوتا ہے وہ بمشکل سننے کے لیے آمادہ ہوتا ہے کوئی حق بات، تکلیف میں ہو تو پھر بھی امکان ہے کہ کوئی آدمی جو ہے کسی کی بات سننے کے لیے تیار ہو جائے. اس حوالے سے اللہ ان کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے کہ کچھ ان کے لیے تکلیف اور مصیبت،
کچھ اس کی ان کے رزق کے اندر جو ہے تنگی، یہ کرتا تھا تاکہ وہ ہوش میں آ جائیں اور وہ غور سے سنیں بات رسول کی. لیکن اگر اس سب کے باوجود وہ پھر بھی نہیں مانتے تھے، نہیں سنتے تھے، تو اس کے بعد پھر یہ کہ ان پر اللہ تعالیٰ الٹا اپنی نعمتوں کے خزانے کھول دیتا تھا کہ اب کر لو عیش جتنے کرنے، اب آخری بربادی جو آنی ہے. جیسے کہ جب مچھلی جو کانٹے میں پھنس جاتی ہے تو پھر وہ شکاری جو ہے وہ چھوڑتا ہے ڈور کو، ڈھیل دیتا، اب جاؤ جہاں تک جانا ہے، پھنسی ہوئی تو ہے، جائے گی کہاں. لہذا اب تم جو ہے اس انجام کو پہنچنے تو ہو، اس سے پہلے پہلے جو بھی تم کر سکتے ہو کھاؤ پیو عیش کر لو. وما ارسلنا من قرية من نبي، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی بستی میں کسی نبی کو، الا اخذنا اہلها، مگر یہ کہ ہم نے پکڑا اس کے بسنے والوں کو، بالباسائے، سختیوں سے، والضرائے، اور تکلیفوں سے، لعلهم يضرعون، تاکہ وہ گڑ گڑائیں، ان میں کوئی عاجزی پیدا ہو، وہ کوئی ہوش میں آئیں، ہوش کے ناخن لیں. ثم بدلنا مکان سیئت الحسنہ، پھر ہم نے جب وہ اڑے رہے اس کے باوجود، پھر ہم نے اس برائی کی جگہ پر بھی بھلائی بدل دی، اب کھاؤ پیو خزانے کھول دی ہم نے تم پر، حتی آفو، یہاں تک کہ وہ خوب بڑھ گئے، بڑھوتنی ہو رہی ہے، ترقی ہو رہی ہے. وقالوا، اور انہوں نے کہا، قد مس آبانا الضراء والسراء، ہاں ہمارے آبا و اجداد پر سختیاں آئی تھیں، ہاں آیا تھا ایک دور ہم پر سختی کا، آپ تو عیش ہی عیش ہیں، کھلے ہیں. فاخذناهم بغتتا، پھر ہم نے ان کو پکڑا اچانک، وهم لا يشعرون، اور انہیں اس کا شعور بھی نہیں تھا کہ اب اچانک وہ پکڑ آنے والی ہے. یہ ہے وہ کہ ہر رسول کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی یہ ایک سنت رہی ہے، اور یہی بات کہی گئی تھی سورہ سجدہ کے اندر، وہ مکی صورتیں شروع کی ہیں، ولا نذيقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر، ہم انہیں مزے چکھائیں گے چھوٹے چھوٹے عذاب کے بڑے عذاب سے پہلے. بڑا عذاب عذاب استیصال، جس کے بعد کہ کسی قوم کو نسیہ منسیہ کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے، کالم یغنو فیہا، ایسے ہو گئے جیسے کہ تھے ہی نہیں. قطع دابر القوم الذین کفروا، ان کی جڑ کاٹ دی گئی. لا یرا الا مساکنہم، اب ان کے مسکن نظر آ رہے ہیں، محل نظر آ رہے ہیں، ان میں بسنے والا کوئی باقی نہیں رہا. یہ جو تعبیرات ہوتی ہیں یہ ہے عذاب الاکبر، لیکن اس عذاب الاکبر سے پہلے یہ گویا کہ تنبیہات آتی ہیں جگانے کے لیے، ہوش میں لانے کے لیے، جس کو کہا گیا ہے ولا نذیقنہم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر لعلہم یرجعون، شاید کہ یہ لوٹ جائیں. ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا، اور اگر یہ بستیوں والے ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، ہم ان پر کھول دیتے آسمانوں اور زمین کی برکتوں کے خزانے. ولیکن کذبوا فاخذناہم، لیکن انہوں نے تکذیب کی، جھٹلایا، تو ہم نے ان کو پکڑا. بما کانوا یکسبون، ان کے کرتوتوں کی پاداش میں. افا امن اہل القرآن یاتیہم باسنا بیاتن وہم نائمون، یہ اس سورہ مبارکہ کے شروع کی آیات یاد ہوگا کہ بالکل اسی طرح کی تھی. تو کیا یہ بستیوں والے، اب جو یہ بستیوں میں آباد ہیں، یہ اس سے بالکل نچنت ہو گئے ہیں کہ ان کے پاس نہیں آ سکتا ہمارا عذاب جبکہ وہ رات کو سوئے ہوئے ہوں، یا وہ ہم نائمون بیاتن، رات گزار رہے ہوں اور سوئے ہوئے ہوں. اب امن اہل القرآن یاتیہم باسنا دہن وہم یلعبون، کیا وہ نچنت ہیں اس سے کہ کوئی عذاب نہیں آ سکتا صبح کے وقت جبکہ وہ کھیل رہے ہوں. اف امنوا مکر اللہ، تو کیا وہ امن میں ہو گئے ہیں، نچنت ہو گئے ہیں اللہ کی چال سے. فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، تو اللہ تعالیٰ کی چال سے اپنے آپ کو امن میں محسوس نہیں کرتا مگر وہی کہ جو خسارہ پانے والا ہے، تباہ ہونے والا ہے. اولم یہد للذین یرثون الارض من بعد اہلھا، تو کیا ان لوگوں کو ہدایت نہیں ملی جو کسی قوم کے ہلاکت کے بعد وارث ہوئے زمین کے؟ اللہ نشاء اصبناہم بذنوبہم، کہ ہم چاہیں تو ان کو بھی ہم پکڑ لیں ان کے گناہوں کے پاداش میں. جو وارث ہوئے زمین کے، اس کے رہنے والوں کے بعد، ہلاک ہونے کے بعد، من بعد آلہا، تو کیا انہیں یہ سبق حاصل نہیں ہوا؟ کیا قوم سمود نے سبق نہیں سیکھا قوم عاد کے انجام سے؟ قوم عاد نے کیوں سبق نہیں سیکھا قوم نوح کے انجام سے؟ اور قوم شعیب نے کیوں سبق نہیں سیکھا قوم لوط کے انجام سے؟ اولم یہد للذین یرثون الارض من بعد اہلھا اللہ نشاء وصبناہم بذنوبہم ونطبع علی قلوبہم، اور ہم ان کے دلوں پر مہر کر دیا کرتے ہیں. فہم لا یسمعون، تو وہ سنتے ہی نہیں. تلک القری نقص علیک من انبائہا، یہ وہ بستیاں ہیں جن کی کہ خبریں ہم آپ کو سنا رہے ہیں. انباء، انباء الرسل، رسولوں کی خبریں، پانچ آ گئے ہیں، چھٹے کا ذکر اب ہونا ہے اور یہ طویل ترین ہونا ہے. یہ پانچ کا ذکر حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط، حضرت شعیب، پانچ ہو گئے. فما کانوا لیؤمنوا بما کذبوا من قبل،
تو وہ نہیں تھے ایمان لانے والے اس پر جس پر کہ انہوں نے انکار کر دیا تھا پہلے، یعنی جسے ایمان لانا ہوتا ہے وہ حق جب جیسے منکشف ہوتا ہے اس کو قبول کر لیتا ہے، جسے نہیں کرنا ہوتا وہ پھر آپ لاکھ اسے دلیلیں دے دیں، لاکھ سمجھا لیں، لاکھ نشانیاں دکھا لیں، لاکھ معجزے دکھا لیں، وہ ماننے والا نہیں. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ، ہم ان کے دلوں کو بھی الٹ دیتے ہیں اور ان کی نگاہوں کو بھی الٹ دیتے ہیں جیسے کہ وہ پہلی مرتبہ ایمان نہیں لائے تھے. كَذَلِكَ نَطْبَعُ عَلَىٰ قُلُوبِ الْكَافِرِينَ، اسی طرح ہم مہر کر دیا کرتے ہیں کافروں کے دلوں پر. وَمَا وَجَدْنَا لِأَكْثَرِهِمْ مِنْ عَهْدٍ، ہم نے ان میں سے اکثر کے اندر عہد کی پابندی نہیں پائی. ظاہر بات ہے کہ ہر قوم ابھری ہے تو ایک رسول کے سہارے سے ابھری ہے، رسول کی تعلیمات نہیں ہوں گی، رسول نے وصیتیں کی ہوں گی، رسول نے ان سے میثاق لیے ہوں گے، لیکن یہ کہ ان کے اندر وہ عہد نہیں تھا کہ اپنے اس عہد کی پابندی کرتے. وَإِن وَجَدْنَا أَكْثَرَهُمْ لَفَاسِقِينَ، اور ہم نے تو ان کی اکثریت کو فاسق، ناہنجار اور سرکش ہی پایا. اب وہ آخری رسول جو ہیں کہ جن کا ذکر ہوتا ہے قرآن مجید میں، اور یہ ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر یہاں پر، اب آپ یہاں دیکھا آپ نے تقریباً ایک ایک رکوع ایک ایک جو ہے رسول کے ذکر میں تقریباً اوسطاً آیا ہے، یہ اب چلے گا سات آٹھ رکوعوں تک. اس کی وجہ کیا ہے؟ متصلاً قبل جو ہے ہجرت سے یہ صورتیں نازل ہو رہی ہیں، اور اب اہل کتاب سے یہود سے براہ راست سابقہ پیش آنے والا ہجرت کے بعد، یہ اس کے لیے ذہنی تیاری ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کی کرائی جا رہی ہے کہ بنی اسرائیل کی تاریخ کے واقعات کو پھر وہاں جو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ کر آئے وہ حوالے ہیں، یہاں آپ کو ان کے ذرا زیادہ تفصیلات بھی ملیں گے کہ اس کے لیے تیاری کر کے اور پھر محمد رسول اللہ کو بھیجا ہے مدینہ منورہ. ثم بعثنا من بعدہم موسیٰ بآیاتنا، پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ، الی فرعون و ملئہ، فرعون کی طرف اور اس کے سرداروں کی طرف. اب یہ ملک ذرا علیحدہ، جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ جزیرہ نما عرب سے ہٹ کر یہ جو ہے بر اعظم افریقہ کا شمال مشرقی بالکل کونا جو ہے وہ ملک ہے مصر، اور ایک صحرا جو ہے ٹرائنگولر وہ بھی ایک یوں سمجھئے جزیرہ نما ہے، صحرائے سینا، دی سینائی پینسولا، یہ جدا کرتا ہے، اور اس کے بعد ادھر مصر ہے. اس مصر میں یہ فرعون کی حکومت تھی، یہ فرعون لقب ہے، یہ کسی کا نام نہیں ہے، جیسے عراق کے بادشاہوں کا لقب نمرود، اسی طریقے سے یہاں کا جو بادشاہ ہوتا تھا وہ فرعون. تو جو فرعون تھا حضرت موسیٰ کے زمانے میں اس کی طرف بھیجا. فظلموا بها، انہوں نے ظلم کیا، نہ حق تلفی کی ان کی نشانیوں کی. فانظر کیف کان عاقبۃ المفسدین، تو دیکھ لو کیسا انجام ہوا فساد کرنے والوں کا. وقال موسیٰ یا فرعون، اور کہا موسیٰ نے اے فرعون، انی رسول من رب العالمین، دیکھو میں اللہ کا رب العالمین کا رسول ہوں، پیغمبر ہوں، الچی ہوں. حقیق علی اللہ اقول علی اللہ الا الحق، میں اس پر قائم ہوں اور اس کا مستحق ہوں کہ میں نہ کہوں، اللہ کی طرف منسوب نہ کروں کوئی بات مگر حق. اس کی وجہ یہ ہے، یہ بھی جان لیجئے کہ فرعون کے لیے حضرت موسیٰ کوئی نئی آدمی نہیں تھے، حضرت موسیٰ اسی کے محل میں پلے بڑھے تھے اور وہیں سے پھر وہ نکل کر گئے تھے مدین، اور مدین سے واپس آ رہے تھے تو انہیں نبوت اور رسالت ملی. یہ چیزیں ملیں گی آپ کو آگے سورہ طٰہٰ اور سورہ قصص کے اندر. تو اس لیے فرعون تو ان کو پہچانتا تھا، اور ظاہر بات ہے کہ محل کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ نے پرورش کروائی ہے، تو ان کے انداز کے اندر بھی کوئی لجاجت نہیں تھی کہ جیسے کوئی عام جو ہے آدمی بات کر رہا ہو، یہ تو خود ایک شہزادے کے مانند تھے. تو دیکھو میں تم سے کوئی غلط بات کہنے والا نہیں ہوں، میں اس میرا مقام اس سے بہت بلند ہے کہ میں کوئی گھٹیا طرز عمل اختیار کروں. حقیق علی اللہ اقول علی اللہ الا الحق، قد جئتکم ببینۃ من ربکم، میں لے کر آیا ہوں تمہارے رب کی طرف سے ایک کھلی نشانی. فارسل مایا بنی اسرائیل، تو میرے ساتھ بنی اسرائیل کو رخصت کر دو. یہ بنی اسرائیل جو حضرت یوسف کے زمانے میں فلسطین سے آ کر آباد ہو گئے تھے، اور ایک زمانے تک تو انہوں نے بہت عیش وہاں کیے. اس زمانے میں جو مصر میں حکومت تھی وہ دوسری قسم کا خاندان تھا، یہ فرائنا کا خاندان نہیں تھا، ہکسوس کنگز کہلاتے ہیں، چرواہے بادشاہ، وہ عرب کے علاقے سے جا کر انہوں نے حکومت قائم کی ہوئی تھی. انہوں نے ان کی آو بھگت بھی کی، حضرت یوسف کا بھی احترام بہت تھا، پیرزادوں کی طرح رہے کئی سو برس تک. لیکن پھر وہاں ایک نیشنلسٹ ریولیوشن آ گیا، اور جو وہاں کی اصل قبطی قوم تھی اس نے ہکسوس کو وہاں سے نکال باہر کیا. جب وہ چلے گئے اور ان کی نیشنلسٹ گورنمنٹ قائم ہو گئی، تو یہ جو تھے باہری، جیسے ہمارے بیچارے بہاری مسلمان اب بھی جو ہیں وہ بہار کے اس میں مشرقی پاکستان میں یا بنگلہ دیش میں پھنسے ہوئے ہیں، تو یہ گویا کہ ہاسٹیج بن گئے اب
کہ یہ ہے کہ جو ہمارے سابق حکمرانوں کے بڑے چہیتے تھے، لاڈلے تھے، ناز پروردہ تھے، اب ان پر سختیاں شروع ہوئیں۔ تو کئی سو سال سے ان کے اوپر یہ قوم سختیاں کر رہی تھی، اب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو بھیجا ان کو نجات دلا کر واپس فلسطین لانے کے لیے۔ ان ارسل فارسل مائیا بنی اسرائیل، تو میرے ساتھ بنی اسرائیل کو روانہ کر دو۔ قال ان کنت جئت بآیت فات بها، اس نے کہا کہ اچھا اے موسیٰ، اگر تم کوئی واقعی نشانی لے کر آئے ہو تو لاؤ پیش کرو۔ ان کنت من الصادقین، اگر تم سچے ہو۔ فالقا عصا ہو، تو انہوں نے اپنا عصا ڈالا زمین پر، فیاہ صعبان مبین، تو وہ تو ایک اسدہ بن گیا، کھلا روشن۔ ونزع یدہ، اپنا ہاتھ جو اپنے گریبان میں سے نکالا، فإذا هي بيضاء للناظرين، تو اچانک وہ دیکھنے والوں کے لیے سفید چمکدار روشن نظر آنے لگا۔ قال الملأ من قوم فرعون، تو اب فرعون کے جو سردار تھے، درباری تھے اس کے بڑے بڑے، کوئی 20,000 منصب دار ہوگا، کوئی 30,000 منصب دار ہوگا، انہوں نے کہا فرعون سے، ان هذا لساحر علیم، یہ موسیٰ واقعتاً کوئی بہت ہی ماہر جادوگر ہے، یہ جو گیا تھا یہاں سے، بھاگ کر گیا تھا جان بچا کر، اب جو واپس آیا کہیں سے بہت بڑا جادو سیکھ کر آیا ہے۔ یرید ان یخرجکم من ارضکم، اور وہ چاہتا یہ ہے کہ تمہیں تمہارے اس ملک سے نکال باہر کرے اور خود یہاں اپنی حکومت قائم کر لے۔ فماذا تامرون، تو اب کیا مشورہ ہے، کیا رائے ہے، کیسے اس سے نپٹیں، یہ صورتحال جو ہے اس سے کس طریقے سے عہدہ برا ہوں۔ قالوا ارجہ واخاہ، تو سرداروں نے مشورہ دیا فرعون کو کہ ذرا مؤخر کر دیجئے، ذرا ڈھیل ڈال دیجئے اس کو اور اس کے بھائی دونوں کو، دونوں جو آئے تھے حضرت موسیٰ بھی ہارون بھی۔ وہ ارسل فی المدائن حاشرین، یعنی آج ہی معاملہ طے نہ کریں کہ اچھا ٹھیک ہے ہم تمہاری بات پر غور کریں گے، آرام کرو۔ اس کے بعد یہ کہ تمام جو بھی شہر ہیں مصر کے، ان میں سب میں جمع کرنے والے لوگوں کو بھیج دو۔ یاتوک بکل ساحر علیم، کہ تمام پورے ملک کے کونے کونے سے جو بھی جادوگر ہیں ماہر ان کو لے آئیں، تاکہ ہم اپنے بڑے جادوگروں سے اس کا مقابلہ کرائیں، اور یہ شکست کھا جائے گا تو یہ ساری جو بھی اس وقت ان کی جو ہے وہ جو تنتنا ہے اور دبدبہ ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ وجاء السحرۃ فرعون، اب وہ جادوگر آ گئے، ظاہر بات ہے یا پوری تفاصیل تو قرآن بیان نہیں کرتا، کتنے دن لگے ہوں گے واللہ عالم۔ جب تمام جادو آ گئے فرعون اور فرعون کے پاس، قالوا، انہوں نے کہا، ان لنا لاجرن ان کنا نحن الغالبین، یقیناً ہمیں اجر تو ملے گا نا اگر ہم غالب آ گئے۔ یعنی یہاں ذہنیت کو نمایاں کیا جا رہا ہے کہ موسیٰ جب آئے تھے تو انہوں نے تو کوئی شے طلب نہیں کی تھی، وہ اللہ کے رسول تھے، انہوں نے کوئی شعبدہ دکھا کر یہ نہیں کہا تھا کہ انعام دیجئے، کوئی خلعت سے نوازیے، کوئی سرفراز فرمائیے، ملک معظم، اور یہ جو آئے ہیں جو جادوگر ان کا کردار یہی ہے، انہیں سب سے زیادہ فکر یہ ہے کہ ہمیں کچھ خلعتیں ملیں گی، کوئی انعامات ملیں گے۔ قالوا انا لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبین، قال نعم، اس نے کہا ضرور، کیوں نہیں، وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ، میں تو تمہیں اپنے مقربین میں سے بنا لوں گا، تمہیں بڑے اونچے اونچے منصب دوں گا۔ قالوا يا موسى اما ان تلقي و اما ان نكون نحن الملقين، انہوں نے کہا اچھا موسیٰ، اب تم پہلے ڈالو گے یا یہ کہ ہم ہو جائے پہلے ڈالنے والے۔ قال القوا، حضرت موسیٰ نے فرمایا ڈالو تم۔ فلما القوا، جب انہوں نے ڈالا، انہوں نے بھی کچھ چھڑیاں اور کچھ رسیاں پھینکی، یہ چونکہ مختلف جگہوں پر یہ واقعات آئے ہیں تو کہیں کوئی تفصیل ہے، سحروا اعین الناس، اور انہوں نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا، جس کو آپ کہتے ہیں نظر بندی، کوئی شے نظر آنے لگے جبکہ فی الواقع وہ نہیں ہوتی، نظر بندی۔ واسترہبوہم، اور انہوں نے ڈرا دیا، وجاؤوا بسحر عظیم، اور وہ بہت بڑا جادو انہوں نے ظاہر کیا، واقعتاً انہوں نے بھی اپنے کمال کا پورا مظاہرہ کیا۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى، اور یہاں اس کا ذکر نہیں ہے، دوسرے مقامات پر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی عارضی طور پر ڈر گئے تھے کہ جو میرا معجزہ تھا تقریباً وہی انہوں نے کر کے دکھا دیا، اب اللہ تعالیٰ نے تو مجھے دیا تھا کہ یہ معجزہ ہے، لیکن یہاں تو یہ ہو گیا جادوگروں نے وہی کرتب کر کے دکھا دیا، صرف ایک پیمانے کا فرق ہے کہ کوئی ذرا بڑا اسدہ بن گیا، کوئی 10-15-20 چھوٹے چھوٹے سانپ بن گئے، لیکن معجزے کی نوعیت تو وہی ہے۔ لیکن تب اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ ڈرو نہیں، بلکہ تم جو تمہارے ہاتھ میں اسے ڈالو۔ وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك، ہم نے وہی کی موسیٰ کو کہ ذرا ڈالو تو صحیح اپنا وہ عصا، فإذا هي تلقف ما يعفكون، تو اچانک وہ جب اسدہ بنا اور وہ نگل گیا، ان سب جو انہوں نے بنائی تھی، جو سپولیے اور سانپ بنے تھے چھوٹے چھوٹے، ان کی رسیوں سے اور ان کی چھڑیوں سے، ان سب کو وہ ہڑپ کر گیا۔ فوقع الحق، حق واقع ہو گیا، حق کا واقع ہونا ثابت ہو گیا، وہ بطل ما کانوا یعملون، اور جو کچھ وہ کر رہے تھے اس کا باطل ہونا ظاہر ہو گیا۔ فغلبوا هنالک، تو وہ اسی وقت مغلوب ہو گئے، ہار گئے۔
وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ، اور وہ ذلیل ہو کر رہے، کون ذلیل ہو کر رہے؟ فرعون اور اس کے سردار. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، اور جو جادوگر تھے وہ تو جیسے کہ کسی نے ان کو سجدے میں گرا دیا ہو، گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں. قالوا آمنا برب رب العالمین، انہوں نے فوراً اعلان کیا ہم ایمان لے آئے رب العالمین پر، رب موسیٰ و ہارون، موسیٰ اور ہارون کے رب پر. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے اس کو سمجھ لیجئے کہ ہر شے کا ماہر یہ جانتا ہے کہ میرے فن کی لمٹس کیا ہیں. اب فزکس ہے، ٹیکنالوجی ہے، جو ہائیسٹ ہمارے اس وقت کے سائنٹسٹ ہیں، انہیں معلوم ہے لمٹس کیا ہیں، لمیٹیشنز کیا ہیں. اور اگر کوئی شخص بالکل ان لمیٹیشن سے ماورا کوئی شے دکھا دے تو وہ ان کی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ ہماری ان لمیٹیشن سے بہت ماورا ہے. عام آدمی کیا سمجھے گا؟ چھوٹا شعبدہ بڑا شعبدہ، چھوٹا جادوگر بڑا جادوگر. لہذا وہ سارے جو لوگ تھے مصر کے، انہیں یہ ہدایت نصیب نہیں ہوئی، نہ فرعون کو اس کے سرداروں کو ہوئی، لیکن جو ماہر فن تھے جادوگر، انہوں نے دیکھ لیا تھا یہ جادو نہیں ہے. دے نیو دی لمٹس، انہیں معلوم تھا جادو کہاں تک جا سکتا ہے، یہ جادو نہیں ہے. لہذا حقیقت ان پر فوراً منکشف ہو گئی، وہ فوراً ایمان لے آئے، اور ایمان بھی ایسا کہ ان کے اندر استقامت کیسی کچھ پیدا ہو گئی، وہ ابھی آپ دیکھ لیں گے. قال فرعون، فرعون نے کہا آمنتم بہ قبل ان آذن لکم، تمہاری یہ جرت، تم ایمان لے آئے اس پر اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دوں، ماں بدولت کی اجازت کے بغیر ایمان لے آئے. ان ھذا لمکر مکرتموہ فی المدینہ، اب جو جان پر بن گئی فرعون کے، لیکن یہ کہ ذہین اور جینیس انسان تھا، اس نے فوراً ایک ترکیب سوچ لی کہ کیا اثر ہوگا لوگوں کے اوپر. ہاں یہ معلوم ہوتا ہے تمہاری سازش ہے، یہ موسیٰ بھی تم ہی میں سے ہے، تمہارا گرو گھنٹال ہے، اور تم نے یہ سازش کی ہے، اور یہ نورا کشتی تم نے کی ہے یہاں آ کر میرے دربار میں، اور تاکہ تم لوگوں کو دھوکہ دو. ان ھذا لمکر مکرتموہ فی المدینہ، یہ تمہاری ایک سازش ہے، چال ہے، جو تم نے شہر کے اندر اس کا تانا بانا بنا ہے. لتخرجوا منہا اہلہا، تاکہ یہاں سے اس ملک کے جو رہنے والے مالک جو ہیں، مالکان دیہ جو ہیں، ان کو تو تم یہاں سے بے دخل کر دو. فسوف تعلمون، تو تمہیں عنقریب پتہ چل جائے گا کہ تمہارے اس کرتوت کی سزا کیا ہے. لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف، میں کاٹ ڈالوں گا تمہارے ہاتھ اور تمہارے پاؤں مخالف سمتوں سے، یعنی دایاں ہاتھ اور بایاں پاؤں، یا بایاں ہاتھ اور دایاں پاؤں. ثم اصلبنکم، ثم لاصلبنکم اجمعین، اور پھر تمہیں میں سوری دے دوں گا سب کو. قالوا انا الى ربنا منقلبون، ان پر وہ حق ایسا منکشف ہو گیا کہ اس کے باوجود وہ کھڑے رہے، ان کا ٹھیک ہے، ہم تو اپنے رب کی طرف لوٹ کر ہمیں جانا ہے، اور ہم پر حقیقت منکشف ہو گئی ہے. وما تنقم منا الا ان آمنا بآیات ربنا، تو ہم سے کس بات کا انتقام لے رہا ہے سوائے اس کے کہ ہم ایمان لے آئے اپنے رب کی آیات پر، لما جاءتنا، جبکہ وہ ہمارے پاس آ گئی. ربنا افرغ علینا صبرا، اے رب ہمارے، ہم پر اڈھیل دے صبر، ہم پر صبر جو ہے با فراغت ہمیں صبر عطا فرما دے. وتوفنا مسلمین، اور ہمیں وفات دی جو مسلموں کی حیثیت سے ہی، یعنی ایسا نہ ہو کہ اس کی سختیوں کو جھیلتے ہوئے کہیں ہمارا دامن صبر جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے چھوٹ جائے، ہم کہیں کفر میں دوبارہ لوٹ جائیں. اے اللہ ہمیں صبر اور ثبات اور استقامت عطا فرما. ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. وقال الملأ من قوم فرعون اتذر موسی وقومه ليفسدوا في الارض ويذرك آلهتك، اب یہ کافی دنوں تک معاملہ رہا، ظاہر بات ہے کہ اب اتنی بڑی بات ہو گئی، اب حضرت موسیٰ جو اپنی دعوت و تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں، اور جو ان کی قوم تھی وہاں بنی اسرائیل، اس کے اندر وہ جا رہے ہیں، انہیں آرگنائز کر رہے ہیں، وہ لوگ جو ہیں نوجوان ان کے گرد جمع ہو رہے ہیں. اب جو اس قوم کے بڑے بڑے لوگ تھے آل فرعون کے، اب وہ دیکھ رہے ہیں اور وہ سرگوشیاں کر رہے ہیں فرعون کے ساتھ محل میں جا کر. وقال الملأ من قوم فرعون، اور کہا قوم فرعون کے سرداروں نے فرعون سے، اتذر و موسیٰ و قومہ لیفسدوا فی الارض، کہ بادشاہ ملک معظم، کیا آپ فرعون کو، اس کو، موسیٰ کو اسی طرح چھٹی دیے رکھیں گے، اور اس کی قوم کو، کہ وہ آپ کی قوم کو، لیفسدوا فی الارض، زمین کے اندر فساد مچائے، یہ تو فساد ہو جائے گا، یہ سب جمع ہو جائیں گے، یہ منظم ہو جائیں گے، بڑی قوت ہو جائے گی، ہمارے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے، بغاوت ہو جائے گی، تو یہ جو آپ نے چھوٹ دے رکھی ہے، ذرا سوچیے، غور کیجیے. اتذر و موسیٰ و قومہ، کیا چھوڑے رکھیں گے آپ موسیٰ کو اور اس کی قوم کو، لیفسدوا فی الارض، کہ وہ زمین میں فساد مچائیں، ویذرک آلہتک، اور آپ کو بھی چھوڑ دیں اور آپ کے آلیہ کو بھی چھوڑ دیں. یہاں نوٹ کر لیجئے، ان کے بھی الہ تھے، ان کا سب سے بڑا الہ معبود سورج تھا،
لہذا یہ نہیں تھا کہ وہ خدا صرف فرعون کو مانتے تھے، فرعون کی خدائی تھی سیاسی کہ حکومت میری ہے، اختیار میرا ہے، سوورنٹی میری ہے، یہ خدائی تھی فرعون کی، یہی خدائی کا دعویٰ تھا نمرود کا، باقی ان کے معبود تو اور بھی تھے، تو وہ چھوڑ دو تجھے بھی اور تیرے معبودوں کو بھی۔ قالا سنقتل ابناءهم، اس نے کہا کہ ان قریب ہم ان کے بیٹوں کو قتل کریں گے، یہ دوسری مرتبہ ان کے اوپر آزمائش آئی ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہونے والی تھی اس وقت بھی ایک خواب دیکھا تھا فرعون نے اسی نے، اور اس کے نتیجے میں اس کے نجوبیوں نے بتایا تھا کہ اسرائیلی قوم میں ایک شخص پیدا ہوگا جو تمہاری حکومت کا تختہ الٹ دے گا، تو اس نے یہی کیا تھا کہ ان کے تمام بچے جو پیدا ہوں، جو لڑکے پیدا ہوں، ان سب کو قتل کر دیا جائے فوراً، صرف لڑکیوں کو زندہ رکھا جائے۔ اب یہ دوسرا مرحلہ آ گیا ہے، یوں سمجھیے کم و بیش 40-45 برس کے بعد پھر مرحلہ آ گیا کہ جب اس کے سرداروں نے کہا کہ یہ تو جسے تم مشتغبار سمجھ رہے ہو، یہ تو آبادی بن رہی ہے، طوفان بن جائے گا، کیا کرو گے؟ اگر اس موسیٰ نے آرگنائز کر لی تمہارے خلاف ریزسٹنس موومنٹ تو کیا کرو گے؟ نپتی ایول ان دی بڈ، وہ چاہتے تھے کہ قتل کر دیا جائے حضرت موسیٰ کو، لیکن اس شخص کے دل میں اللہ نے موسیٰ کی محبت ڈالی ہوئی تھی، وہ لاولد تھا، اس کی بیوی آسیہ سلام علیہا اسرائیلی تھی، اس نے ہی بچایا تھا حضرت موسیٰ کو جب ان کی والدہ نے وہ نیل کے اندر ڈال دیا تھا ایک صندوق میں بند کر کے، اور وہ محل میں آ لگا تھا۔ قرۃ عین لی ولک، کیوں قتل کرتے ہو اس بچے کو، یہ میرے اور تمہاری لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگا۔ اب وہ اس گھر میں پلا بڑھا، وہ شہزادوں کی طرح رہا، لاڈلا تھا، محبت تھی، لہذا اس کا معاملہ یہ ہے کہ اب یہ فرعون جو ہے وہ اسے قتل کرنے پر آمادہ نہیں ہے، بلکہ کیا کہہ رہا ہے کہ بجائے اس کے کہ اسے قتل کروں تاکہ اس کی طاقت اس کو مہیا نہ ہو سکے، اب اسرائیلیوں میں جو لڑکا پیدا ہو قتل کر دو تاکہ ان کی قوت بنی نہ سکے۔ تعالیٰ سنقتل ابناءهم ونستحیی نساءهم، ہم قتل کریں گے ان کے مردوں کو، بیٹوں کو، اور زندہ رکھیں گے ان کی بیٹیوں کو۔ وَإِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ، اور کیوں گھبراتے ہو، ہم پوری طرح چھائے ہوئے ہیں، ہماری طاقت ہے، لاؤ لشکر ہے، یہ موسیٰ کیا بگاڑ لے گا، کیا اس نے ہمارے خلاف بغاوت کرا دینی ہے؟ قال موسیٰ لقومی استعینوا باللہ واصبروا، حضرت موسیٰ نے کہا اپنی قوم سے جو بھی ان پر ایمان لے آئے تھے، اب صبر کرو اور اللہ سے مدد چاہو۔ ان الارض للہ، زمین اللہ کی ہے، یورثھا من یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے اس کا وارث بنا دیتا ہے، من عبادی، اپنے بندوں میں سے۔ والعاقبۃ للمتقین، لیکن یہ کہ عاقبت جو ہے، آخرت ظاہر بات ہے کہ تقویٰ والوں کے لیے، یہاں تمہیں تکلیفیں آ رہی ہیں، پہلے بھی آئی تھیں اور بھی تمہارے لیے آزمائشیں تھیں، اور اب پھر آ گئی ہے بہت بڑی آزمائش، تمہارے بیٹوں کو قتل کیا جائے گا، تمہاری صرف لڑکیوں کو زندہ رکھا جائے گا، لیکن صبر کرو۔ استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین۔ قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا، وہ بڑی بے بسی کے عالم میں کہتے ہیں، موسیٰ ہمیں تو ایذا پہنچی تمہارے آنے سے قبل بھی اور تمہارے آنے کے بعد بھی، ہمارے حالات کے اندر کوئی تبدیلی نہ ہو پائی، ہمارے ساتھ وہی سختیاں جو پہلے ہو رہی تھیں آج بھی ہو رہی ہیں۔ قال عسى ربكم ان يهلك عدوكم، حضرت موسیٰ نے فرمایا گھبراؤ نہیں، ہو سکتا ہے، ان قریب یہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے، ویستخلفکم فی الارض، اور پھر تمہیں جانشین بنا دے زمین میں، خلافت عطا کرے، قوت عطا کرے، حکومت عطا کرے۔ فینظر کیف تعملون، اور پھر دیکھے کہ تم کیا کرتے ہو۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم۔